کمال یہ ہے کمال یہ ہے کمال یہ ہے کمال یہ ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین ایک چیئرمین ماحول پہ جناب ہلال انصاری صاحب کے حوالے سے کلام دو تین دن لے کر حاضر ہوا ہوں مخڑا عرض کرتا ہوں بطور خاص قلب میں خدمت قلب میں خدمت قلب میں خدمت قلب قلب میں خدمت قلب میں خدمت قلب میں خدمت کا جذبہ ہے پھر سے غلال انصاری کے پھر سے غلال انصاری کے قلب میں خدمت کا جذبہ قلب میں خدمت کا جذبہ ہے پھر سے غلال انصاری کے پھر سے غلال انصاری کے اور پہلا بند بطور خاص بھائی بہنوں آؤ جی ہاتھ سے ہاتھ ملاؤ جی بھائی بہنوں آؤ جی ہاتھ سے ہاتھ ملاؤ جی قصبے کو چم چمکاؤ جی نعرہ ساتھ لگاؤ جی نعرہ ساتھ لگاؤ جی بھائی بہنوں آؤ جی نعرہ ساتھ لگاؤ جی چمکے گا قسمت کا تارا پھر سے غلال انصاری کے قلب میں قلب میں خدمت کا جذبہ ہے پھر سے غلال انصاری کے پھر سے غلال انصاری کے پھر سے غلال انصاری کے دل خدمت سے جی لیں گے صبر کا پیالہ پی لیں گے دل خدمت سے جی لیں گے صبر کا پیالہ پی لیں گے ظلم نہیں ہونے دیں گے گلے سے سب کو لگائیں گے ظلم نہیں ہونے دیں گے گلے سے سب کو لگائیں گے قلب میں خدمت کا جذبہ ہے پھر سے غلال انصاری کے پھر سے غلال انصاری کے پھر سے غلال انصاری کے اس کلام کا ایک بند اور حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں اچھا لگے تو ڈھیر ساری دعاؤں سے کمنٹ میں بھر دیجئے گا ملاحظہ فرمائیں ہندو بھائی اپنے ہیں باقی ان کے سپنے ہیں ہندو بھائی اپنے ہیں باقی ان کے سپنے ہیں غریب ہمارے جتنے ہیں مسلم بھائی اپنے ہیں مسلم بھائی اپنے ہیں قلب میں خدمت کا جذبہ ہے پھر سے غلال انصاری کے پھر سے غلال انصاری کے انصاری کے ساتھ کھڑا
خدمت کا جذبہ ہے پھر سہلال انصاری کے بند رہ گیا ہے اس کو بھی پیش کر دیتا ہوں کمال بھائی سماعت فرمائیں انشاء اللہ آئے گا انشاء اللہ آئے گا ساقب جیت کے آئے گا انشاء اللہ آئے گا ساقب جیت کے آئے گا گھر میں خوشیاں لائے گا سب کو گھر پہ بلائے گا گھر میں خوشیاں لائے گا سب کو گھر پہ بلائے گا سب کو گھر پہ بلائے گا جیت کے بیٹا جیت کے بیٹا گھر کو آیا جیت کے بیٹا گھر کو آیا پھر زہلا انصاری کے قلب میں خدمت کا جذبہ ہے پھر زہلا انصاری کے قلب میں خدمت کا جذبہ ہے پھر سہلال انصاری کے پھر سہلال انصاری کے